أشهد أن لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقد قال الله سبحانه وتعالى بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صحیح مسلم کی ایک حدیث زیر بحث تھی، جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے جملے ارشاد فرمائے ہیں جن کی حیثیت جوامع الکلم کی ہے، جس کا معنی یہ ہے کہ بہت سے جملے بظاہر چھوٹے ہوتے ہیں مگر ان میں فلاح کا اور کامیابی کا پورا پروگرام پوشیدہ ہوتا ہے. جس جملے پر بات چل رہی تھی وہ ہے: من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ لہ بہ طریقا الی الجنہ. جو شخص ایک راستے پر چلے علم طلب کرنے کے لیے، اللہ رب العزت اس کا جنت کا راستہ آسان فرما دیتا ہے. مقصد یہ ہے کہ طلب علم کی راہ پر چلنا در حقیقت جنت کی طرف چل کر جانا ہے.
یہ بتایا گیا تھا کہ اس سے مراد صرف دینی مدارس کے طلبہ نہیں ہیں, ہر شخص اس فضیلت میں داخل ہو سکتا ہے. طلب علم سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نے ایک سوال پوچھنے کے لیے کسی عالم کا قصد کرنا ہے, اس کے پاس چل کر جانا ہے, تو یہ بھی باقاعدہ حصول علم کا پروگرام ہے. سیدنا جابر علیہ السلام سیدنا عبداللہ بن انیس کے پاس مدینہ سے شام گئے تھے صرف ایک حدیث کے لیے. عظیم محدث بقی بن مخلد اندلس کی سرزمین سے بغداد آئے تھے امام احمد بن حنبل سے ملنے کے لیے, اور سات حدیثیں سننے کے لیے جو ان کے پاس پہلے سے موجود تھیں. صرف سند کا علو مطلوب تھا. امام احمد بن حنبل کے پاس وہ حدیثیں, وہ سات حدیثیں تین واسطوں سے تھیں, اور ان کے پاس پانچ واسطوں سے تھیں. تو ایک واسطہ کم کرنے کے لیے تاکہ نبی علیہ السلام سے قریب ہو جاؤں. یہ قرب محدثین کے لیے انتہائی مسرت اور خوشی کا باعث ہوتا. تو صرف ایک واسطہ کم کرنے کے لیے وہ اندلس سے بغداد آئے, اور امام احمد بن حنبل سے ان احادیث کا سماع کیا. وہ ایک الگ داستان ہے, کیونکہ امام صاحب اس وقت گرفتار کیے جا چکے تھے فتنہ خلق قرآن کے سلسلہ میں, اور انہیں وہاں تک پہنچنا ہوتا ہر دو چار دن بعد فقیروں کا بھیس بدل کر. وہ ایک الگ قصہ ہے. تو یہ ہے وہ شوق اور ذوق جو طلب حدیث کے لیے محدثین کے اندر موجود تھا. امام یحییٰ بن معین اپنے مرض الموت میں تھے, تو کسی رشتہ دار نے پوچھا ماذا تشتہی, یحییٰ تمہیں کیا چاہیے؟ مقصد یہ تھا کہ مریض کچھ کھانے کو جی چاہتا ہے, کچھ پینے کو جی چاہتا ہے, کوئی بے قراری ہو, کوئی ٹھنڈا مشروب مطلوب ہو, کیا چاہیے آپ کو؟ فرمایا کہ بیت خالٍ وسند عالٍ, دو چیزیں چاہیے, ایک خالی گھر اور دوسرا عالی سند. خالی گھر اس لیے کہ وہاں کوئی ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو, بس میں ہوں اور نبی علیہ السلام کی احادیث مبارکہ ہوں, ان پر غور و خوض ہو, مسائل کا استخراج ہو, علمی نکات کا استنباط ہو, اس لیے خالی گھر چاہیے. اور عالی سند سے مراد ایسی سند جس میں نبی علیہ السلام تک
کم سے کم واسطے ہوں تاکہ اللہ کے پیغمبر کا قرب حاصل ہو جائے. کسی شاعر نے کہا کہ اہل الحدیث ہمو اہل النبی و ان لم یصحبو نفسہ انفاسہ صاحبو. اہل حدیث ہی در حقیقت اہل نبی ہیں. حدیث والے در حقیقت نبی والے ہیں, اگرچہ انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات شریفہ کی صحبت کا شرف حاصل نہیں ہوا, لیکن آپ کی سانسوں کے وہ دن رات کے ساتھی. سانسوں سے مراد آپ کی احادیث جو آپ ارشاد فرماتے, اور وہ آپ کی سانسوں کے ذریعے صحابہ تک پہنچتی. تو ان سانسوں کے وہ دن رات کے ساتھی. تو جو طلب علم کی راہ پر چلے گا اللہ تعالیٰ اس کا جنت کا راستہ آسان کر دے گا. یہ بتایا گیا تھا کہ اس راہ سے مراد چل کر جانا یا سواری پر سوار ہو کر جانا, اور اس راہ سے مراد وہ بنیادیں ہیں جن بنیادوں پر ہمارے سلف صالحین محدثین ائمہ کرام علم حاصل کیا کرتے تھے. سب سے بڑی بنیاد سماع, علماء سے سننا, علماء کی خدمت میں حاضر ہونا, ان کا تلمذ اختیار کرنا, شاگردی اختیار کرنا. تو یہ سب سے قیمتی بنیاد ہے طلب علم کی. ایک حدیث بیان کی گئی تھی, العلم بالتعلم یا انما العلم بالتعلم, کہ علم تو علماء سے سیکھنے سے ملتا ہے. علماء در حقیقت ہر دور میں نشر علم کی بنیاد ہے. نبی علیہ السلام کی معروف حدیث جس میں آپ نے قیامت کی ایک علامت کا ذکر کیا, یرفع العلم ویفشو الجہل, علم اٹھا لیا جائے گا اور جہالت پھیل جائے گی. علم کیسے اٹھا لیا جائے گا؟ فرمایا کہ ان اللہ لا يقبض العلم انتزاعا من صدور الرجال ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. اللہ رب العزت علم کو اس طرح نہیں اٹھائے گا کہ علماء کے سینے سے علم کو محو کر دے, علماء کے سینے سے علم کو مٹا دے. رات سوئے ہوں تو وہ عالم ہوں, صبح اٹھیں تو جاہل ہو چکے ہوں, یہ صورت نہیں ہے. بلکہ علم کو اٹھائے گا علماء کو اٹھا کر. علماء رفتہ رفتہ فوت ہوتے جائیں گے اور ان کا علم ان کے ساتھ رخصت ہو جائے گا. تو یہ حدیث اس بات کی دلیل ہے, جب تک علماء موجود ہے علم باقی ہے. علماء کا اٹھ جانا علم کا اٹھ جانا ہے. در حقیقت علم کی بنیاد علماء ہے. علماء کے جانے سے دنیا ختم نہیں ہوگی. آپ کی کتابیں بھی موجود ہوں گی, لائبریریاں موجود ہوں گی, کتب خانے موجود ہوں گے, جدید وسائل موجود ہوں گے, کمپیوٹر ڈسکیں موجود ہوں گی, علماء نہیں ہوں گی. تو ان سب کی موجودگی کے باوجود علم ختم ہو جائے گا. نشر علم کی اساس علماء کرام, اور ایک عالم کی شہرت اس کے اساتذہ کے ساتھ. ہر عالم کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے کہ اس کے اساتذہ کون ہیں, اس کے مشائخ کون ہیں, تاکہ اس کا مشرب واضح ہو. ہمیں یہ معلوم ہو سکے یہ کہاں سے بولتا ہے, کیا اس کا منہج ہے. علامہ ابن صلاح رحمہ اللہ
جنہوں نے اصول حدیث کو مرتب اور مدون کر کے پیش کیا، وہ فرماتے ہیں کہ طلب علم میں شہرت شرط ہے، استفاضہ، یعنی یہ معلوم ہونا چاہیے کہ فلاں عالم کس مدرسے میں پڑھا ہے، کن مشائخ سے پڑھا ہے، تو مدرسے کے ذکر سے، مشائخ کے تعین سے اس کا مشرب واضح ہو جائے گا. لیکن آج امت ایک آزمائش میں گھری ہوئی ہے، ایسے ایسے دعات اس امت پر مسلط ہیں جن کا مشرب معلوم نہیں، کس ادارے سے پڑھ کر آئے، کن مشائخ سے پڑھ کر آئے، کچھ پتہ نہیں، کوئی غامدی ہے، کوئی جہلمی ہے، کوئی، سارے فتنے ہیں عصر حاضر کے، ذلوا فاذلوا کی تصویر ہیں، خود بھی گمراہ اور لوگوں کو بھی گمراہ کر رہے ہیں. تو اساتذہ اور مشائخ کا تعین ضروری ہے، جن سے سماع ضروری ہے. پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بنیاد کو ایک شرط کے طور پر ذکر کیا. میدان منا میں آپ نے خطبہ دیا اور اس سے قبل یہ دعا فرمائی، نظر اللہ من سمع منی حدیثا فحفظہ بوعاہ ثم اداہ کما سمعہ. اللہ تعالیٰ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ کر دے جو میری حدیث کو سنے. مسند احمد کی ایک حدیث کے الفاظ ہیں، تسمعون منی ویسمع منکم یسمع ممن سمع منکم. صحابہ سے آپ خطاب فرما رہے ہیں کہ تم مجھ سے سنتے ہو، تم سے آگے لوگ سنیں گے اور ان سے آگے لوگ سنیں گے، حتیٰ کہ سماع کا یہ سلسلہ قیامت تک قائم رہے گا. اور یہی حصول علم کی بنیاد ہے، علماء سے سننا، مشائخ سے سننا. فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ کر دے جو میری ایک حدیث کو سنتا ہے اور اس کو یاد کر لیتا ہے. یاد کرنے کی تین صورتیں ہیں، ایک الفاظ کو یاد کرنا، جیسے انما الاعمال بالنیات، حدیث یاد ہو گئی، الفاظ یاد ہو گئے. دوسرا یاد کرنے کا معنی، اس کے معنی کو یاد کر لینا کہ بے شک تمام اعمال کی صحت اور قبولیت کا دار و مدار نیت پر، یہ اس کا معنی ہے. الفاظ اگر یاد نہیں تو معنی یاد کر لیا. اور تیسرا حفظ علم کی صورت، اس پر عمل کرنا. محدثین کا ایک متفقہ اصول تھا، کوئی حدیث سنی اس وقت تک وہ غیر محفوظ ہے جب تک اس پر عمل نہ ہو جائے. عمل ہو گیا، اب وہ حدیث محفوظ ہو گئی. تو یہ حفظ علم ہے. تو آپ کی دعا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ کر دے جو میری ایک حدیث کو سنتا ہے، اس کو یاد کرتا ہے، اس میں عمل کرتا ہے، بوعاہ، اور اس کو سمجھ لیتا ہے. یہ فہم، یہ بھی ایک ضروری نقطہ ہے. اور فہم بھی وہی معتبر ہے جو آپ کے مشائخ اور علماء سے چلا آ رہا ہے. وہ فہم صحابہ نے نبی علیہ السلام سے لیا، تابعین نے صحابہ سے لیا، اتباع تابعین نے تابعین سے لیا، اور پھر یہ فہم متوارث بطور ایک وراثت کے آگے چلتا رہا، حتیٰ کہ آج کے علماء تک پہنچا، اور وہ علماء اس فہم کو اپنے شاگردوں تک منتقل کرتے ہیں. یہ بڑا مبارک سلسلہ ہے جس کی سند بھی اللہ کے پیغمبر سے متصل ہے.
الفاظ بھی پیارے پیغمبر کے, فہم بھی پیارے پیغمبر کا, اس میں عافیت ہی عافیت. لیکن جہاں یہ سلسلہ ٹوٹتا ہے وہاں پھر ایسا فہم اس دین میں داخل ہوتا ہے جس کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. جہاں دین کی حیثیت اور حقیقت مسخ اور مجروح ہو جاتی ہے, اور یہ چیز بربادی کی علامت ہے. بعض اوقات ایک حدیث کے الفاظ آپ کے پاس ہوتے ہیں, آپ پڑھتے بھی ہیں, مگر صحیح فہم آپ کے پاس نہیں ہوتا. اور اصل جو فضیلت ہے وہ فہم کی ہے. صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, من یرد اللہ بھی خیر یفقہ فی الدین, اللہ تعالی جس شخص کے ساتھ بھلائی کا فیصلہ فرما لے اسے دین کا فہم دیتا ہے, دین کی سمجھ دیتا ہے, صحیح دین کا فہم عطا فرماتا ہے جس کے ساتھ اللہ تعالی بھلائی کا فیصلہ فرما لے. یہ فیصلہ ہر ایک کے ساتھ نہیں ہوتا. بڑی دنیا اس فہم سے آ رہی ہے اور گمراہی کے راستے پر گامزن. بہت کم لوگ ہیں جن کو اللہ تعالی یہ نفیس سلسلہ, یہ مبارک سلسلہ عطا فرماتا ہے کہ ان کے سامنے الفاظ بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہیں اور فہم بھی وہی جو اللہ کے پیارے پیغمبر کا, صحابہ کا اور تابعین کا نسل در نسل چلا آ رہا ہے. اساتذہ سے طلبہ تک, اور وہ آگے اس کو منتقل کرتے ہیں. یوں یہ سلسلہ قائم اور قیامت تک قائم رہے گا. اصل فضیلت یہی ہے. تو خاص طور پہ وہ لوگ جن کے پاس مشائخ کی سند نہیں ہے, شہرت نہیں ہے, نہ ان کے پاس سماع ہے اور نہ ان کے پاس صحیح فہم ہے, ایسے لوگوں سے رابطہ جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے. روح کا نقصان ہے, انسان کے دین اور عقیدے کا نقصان. اور یہ بات ایسی نہیں ہے جس میں کوئی ابہام ہو, بالکل واضح اور کھلم کھلی بات. علم کا سماع شرط ہے اور علم کا فہم شرط ہے, اور سماع اور فہم وہی ہے جو سلف صالحین سے متوارث آ رہا ہے. تو ان بنیادوں پر چلے انتہائی اخلاص کے ساتھ اور علم طلب کرے تو اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کا راستہ قرار دیا. اور آگے اس حدیث میں ان مجالس کی فضیلت ہے جن مجالس میں صحیح علم کا مذاکرہ ہوتا ہے, قرآن کی تفسیر ہوتی ہے, احادیث کا بیان ہوتا ہے, اور باقاعدہ ایک محدث عالم حدیث کا درس دیتا ہے, قرآن کا درس دیتا ہے. فرمایا کہ ما جلس قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون القرآن ویتدارسونہ بینہم, اگر کچھ لوگ جمع ہوں اللہ کے گھر میں, یہ مسجد میں, اور قرآن سیکھیں اور سکھائیں, حدیثیں پڑھیں اور پڑھائیں اور سیکھیں اور سکھائیں. فرمایا کہ اللہ کے گھر میں اگر لوگ جمع ہوں اور یوں قرآن و حدیث کے ساتھ ان کا تعلق ہو, پڑھنے پڑھانے کا, سیکھنے سکھانے کا اور سمجھنے سمجھانے کا, تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو چار نعمتیں عطا فرمائے گا.
इल्ला हफ्फतहुमुल मलाइका, उन लोगों को फरिश्ते ढांप लेंगे, अपने परों में ले लेंगे। गुज़िश्ता खुतबे में बताया गया था सफ़वान इब्ने अस्साल की हदीस के हवाले से, कितने फरिश्ते आते हैं एक तालिबे इल्म की खातिर ज़मीन से आसमान तक, इतने फरिश्ते जमा हो जाते हैं उस कौम के लिए, उन बंदों के लिए, उनसे दोस्ती करते हैं, इजहार मोहब्बत करते हैं, दुआएं करते हैं। ये बड़ी अज़ीम शान नेमत फरिश्तों का जमा हो जाना, और तह बतह ज़मीन से आसमान तक उस मजलिस पर साया करना। मोहम्मद इब्न सलाम अल बेखंदी इमाम बुखारी के उस्ताद थे, उनकी मजलिस में बाज़ तो हज़ारों शागिर्द होते, हज़ारों दवातें गिनी गईं। पहले ये कलम तो नहीं होते थे, दवातों में रोशनाई होती, डबो डबो कर लिखते थे। एक दवात में दो दो तीन तीन चार चार तलबा शरीक होते, सैकड़ों मुस्तमली होते। मुस्तमली से मुराद वो शख्स जो शेख की आवाज़ को आगे पहुंचा रहा है। दुनिया एक जम्मे गफीर है, आवाज़ तो नहीं पहुंच सकती हर एक तक। तो एक शागिर्द खड़ा होता, शेख एक जुमला कहता और वो शागिर्द उसको आगे पहुंचाता, वो आगे पहुंचाता। इस तरह सैकड़ों मुस्तमली एक मजलिस में होते, ये लोगों का जमे गफीर। आसमान तक फरिश्ते पहुंचे हुए हैं और ज़मीन पर तलबा का हुजूम है। एक दिन घर में तशरीफ़ फरमा थे, दरवाजे पर दस्तक हुई, दरवाज़ा खोला तो एक शख्स खड़ा हुआ नज़र आया जिसको जानते नहीं थे। उस शख्स ने कहा कि मैं इंसान नहीं बल्कि जिन हूँ, फलां मेरा कबीला है, उस कबीले के सरदार का सलाम आपके पास लेकर आया हूँ और आपको बताने आया हूँ कि आपकी जो भी मजलिस हदीस होती है वो जिन्नों का सारा कबीला उसमें शरीक होता है। ये एक मुहद्दिस की मजलिस की शान है, आसमान तक फरिश्ते पहुँचे हुए हैं, कबीलों के कबीले जिन्नों के हदीस का सिमा कर रहे हैं और हज़ारों तलबा सामने बैठे हैं हदीस के सिमा के लिए। इसलिए शेखुल इस्लाम ने तैमिया रहमतुल्लाह का कौल है, अगर किसी को शौक हो इस ज़मीन पर जन्नत को देखने का तो वो उलमा की मजालिस देख ले, अगर किसी को जस्तजू हो जन्नत के नज़ारे की तो वो उलमा की मजालिस का नज़ारा कर ले। सैयदना माज़ में जबर रज़ी अल्लाह अन्हु, हालांकि खुद बहुत बड़े मुहद्दिस थे, आलिम थे, नबी रसूलुल्लाह के सहाबी, रसूलुल्लाह सल्लम की हदीस है उनके बारे में कि अअलमुहुम बिल हलाल वल हराम, मेरी उम्मत में हलाल और हराम का सबसे बड़ा आलिम माज़ इब्ने जबल है। जब उनका इंतकाल होने लगा तो आंखों से आंसू जारी हो गए, पूछा गया क्यों रो रहे हैं, कहा कि मौत तो हक है, सब पर आनी, मुझ पे भी आ रही, लेकिन इस मौत से मैं तीन नेमतों से महरूम हो जाऊंगा, तीन नेमतों से महरूम हो जाऊंगा। एक अल-क़याम फ़ी लियाली शिता, सर्द रातों का क़याम, उस क़याम की लज्जत ही और है, बिस्तर गर्म है जिसको छोड़ने को जी नहीं चाहता मगर फिर भी इंसान उठे और ठंडे पानी से वुज़ू करे, और सर्दी में खड़ा हो रब के सामने
قیام کر رہے, رکوع و سجود کر رہے, مناجات کر رہے, ایک تو اس لذت سے محروم ہو جاؤں, دوسرا ظما الحواجر, شدید گرمی کی پیاس, اشارہ روزے کی طرف, روزہ نہیں کہا, ریاکاری نہ ہو جائے, شدید گرمی کی پیاس سے محروم ہو جاؤں گا, مانا روزے, شدت کی گرمی ہو اور حلق سوکھ رہا ہے, برا حال ہے, لیکن پھر بھی اللہ کی رضا کے لیے روزہ ہو تو اس موت سے مجھ سے وہ چھن جائے گا. اور تیسری چیز, اعمال الرکب الى مجالس العلماء, علماء کرام کی مجالس, علمی مجالس, ان کے دروس, اس سے محروم ہو جاؤں, حالانکہ خود بڑے عالم تھے, نبی علیہ السلام کی سند ان کو حاصل ہے کہ میری امت میں سب سے بڑا حلال و حرام کا عالم معاذ ابن جبل ہوگا. اور نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث ہے کہ ان معاذ یاتی یوم القیامہ امام العلماء برتوۃ, کہ معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ قیامت کے دن آئیں گے اس شان کے ساتھ کہ میری امت کے سارے علماء معاذ کے پیچھے پیچھے ہوں گے اور معاذ ان کی قیادت کرتا ہوا آئے گا. اتنا فاصلہ ہوگا باقی علماء میں اور معاذ کے درمیان, رتوہ تا حد نگاہ, نگاہ بھی قیامت کی, تو بصر ہوگا یوم حدید, اس دن نگاہ بڑی تیز ہوگی, قیامت کی نگاہ, اتنا فاصلہ ہوگا تا حد نگاہ کا, لیکن پھر بھی حصول علم کا شوق, علماء کی مجالس کا شوق. امام احمد بن حنبل کا قول ہے کہ اتمنى ان اطلب العلم حتى ادخل في القبر, میری تمنا یہ کہ علم طلب کرتا رہوں کرتا رہوں, حتیٰ کہ قبر میں دفن کر دیا جاؤں, ان قبر میں جانے تک علم طلب کرتا. یقیناً یہ بہت بڑی فضیلت اور شان ہے, بہت بڑی. چنانچہ جو لوگ اللہ کے گھر میں جمع ہوں قرآن پاک سیکھنے سکھانے کے لیے, احادیث کا درس لینے اور دینے کے لیے, فرشتے ان کو گھیر لیتے ہیں, ان سے محبت کرتے ہیں, رحمت اور استغفار کی دعائیں کرتے ہیں, اور بناظرت علیہم الرحمہ, ان پر رحمت نازل ہوتی اللہ کی طرف سے, رحمت اترتی ان پر اللہ رب العزت کی طرف سے, رحمت کا نزول ہوتا ہے ان مجالس پر. ہر بندے کو ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آ رہا ہے, ہمارے شیخ محدث دیار سندھ علامہ بدیع الدین شاہ راشدی رحمہ اللہ کے حرم میں درس دے رہے تھے, اور درس اردو زبان میں تھا, شیخ کا درس ہفتے میں 3 بار اردو میں ہوتا اور 4 بار عربی میں ہوتا, اس دن اردو کی باری تھی, اور اردو دان پاکستانی, انڈین, بنگلہ دیشی سامنے بیٹھے, بڑی مجلس تھی, بڑا حلقہ تھا. ایک عربی کچھ فاصلے پر بیٹھا ہوا تھا, سوچا ہوگا کہ اردو میں درس ہو رہا ہے مجھے کیا فائدہ ہوگا, وہ بیٹھا اپنا ذکر روزگار کر رہا. اچانک وہ اٹھا اور مجلس میں بیچ میں جا کر بیٹھ گیا جہاں اس کو جگہ ملی, اور بیٹھا رہا, درس ہو رہا ہے, حتیٰ کہ درس ختم ہوا تو اس سے کسی نے پوچھا کہ درس تو اردو میں ہو رہا تھا, آپ کیا سمجھے ہوں گے, آپ باہر دور بیٹھے ہوئے تھے, اچانک آپ اٹھ کر آئے اور مجلس میں شریک ہو گئے. کہا کہ ہاں, جب میں دور بیٹھا ہوا تھا اچانک میری آنکھ لگ گئی, اور میں نے یہ خواب دیکھا کہ ایک بادل چھوٹا سا تیزی سے آیا اور اس مجلس پر آ کر کھڑا ہو کر برسنے لگا, پھر میری آنکھ کھل گئی. میں نے کہا یہ اللہ کی رحمت برسی ہے, میں بھی اس میں شریک ہو جاؤں, حصہ لے لوں, سمجھ تو کچھ نہیں آئی لیکن وہ جو رحمت کی بارش تھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ میں نے سمیٹ لی.
تو یہ اس مجلس کی فضیلت کہ اللہ تعالیٰ کی طرف رحمت اترتی, رحمت کا نزول ہوتا ہے, اس مجلس کے شرکاء کو رحمت ملتی, اور رحمت دخول جنت کی سب سے بڑی بنیاد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, لن يدخل احدکم عمله الجنہ الا برحمت اللہ, کوئی شخص اپنے عمل کی بنا پر جنت میں جا ہی نہیں سکتا جب تک اللہ کی رحمت نہ ہو. تو رحمت اگر وافر سمیٹنی ہے, یہ علماء کی مجالس ہیں, طلب علم جس میں کتاب و سنت کی باتیں ہیں, قیل و قال نہ ہو. بزرگوں نے فرمایا, اور پتہ نہیں وہ کون بزرگ ہیں, کبھی ان کا نام نہیں سنا ہم نے. بزرگوں نے فرمایا, بزرگوں نے فرمایا, یہ کوئی علم نہیں. ہمارا علم سند کے ساتھ ہے, ہماری سند اللہ تک پہنچتی ہے. پیارے پیغمبر نے جبریل سے لیا اور جبریل نے اللہ تعالیٰ سے لیا, یہ ہماری سند کا تمیز ہے. اور یہ کیا ہے, بزرگوں نے فرمایا, بزرگوں نے فرمایا, حلقے قائم ہیں, بزرگوں نے فرمایا, یہ کوئی علم ہے؟ جہالت ہے, یہ جہل کا منبع ہے. یہ تو یہ مجالس علم, رحمت کا نزول ہو رہا ہے, اور پھر ساتھ ساتھ تیسری جو نعمت ہے, نظرت علیہم السکینہ, اس پوری مجلس پر اللہ کی طرف سے سکینہ نازل ہوتی. سکینت یا سکون, اللہ تعالیٰ دلوں کو اپنے دین پر, ایمان اور اسلام پر مطمئن کر دیتا ہے, پرسکون کر دیتا ہے, خوش کر دیتا ہے. ایسی سکینت, ایسا انشراح اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے کہ پھر وہ بندہ بڑے ٹھوس طریقے سے دین پر قائم ہو جاتا ہے. پھر نماز پڑھنا بھی خوشی کے ساتھ, وضو کرنا بھی خوشی کے ساتھ. یہ نہیں کہ اذان ہو رہی اور دل میں ایک بوجھ کہ اب سب کچھ چھوڑ کے نماز پڑھنی پڑے گی, باقاعدہ استقبال کے لیے تیار, اللہ کے گھر میں حاضری کے لیے تیار, کیونکہ دل میں ایمان کی سکینت ہے. مال خرچ کرنا یہ بھی خوشی سے ہوگا, جہاد کے ذریعے جانوں کی قربانی خوشی کے ساتھ ہوگی, کوئی ضیق, کوئی تنگی اور کوئی بوجھ محسوس نہیں ہوگا. بہت بڑی دولت ہے کہ اللہ رب العزت ایسی سکینت عطا فرما دے کہ بندہ اس کا دل ایمان پر مطمئن ہو جائے, ہر کام خوشی سے کرے, کوئی بوجھ نہ ہو, کوئی ضیق اور تنگی نہ ہو. اور چوتھی نعمت, وذاکرہم اللہ فی من عندہ, اللہ تعالیٰ اس مجلس کی ہر بندے کا اپنے فرشتوں کے سامنے نام لے کر ذکر کرتا ہے. اس مجلس کو دیکھو, میرے گھر میں قائم ہے, اس میں فلاں ہے, فلاں کا بیٹا فلاں ہے, فلاں کا بیٹا فلاں ہے, نام لے لے کر ذکر ہوتا ہے. اور اللہ کسی بندے کا نام لے, کسی بندے کا ذکر کرے, کیا وہ محبت کا عالم ہوگا, کیا وہ پیار کا اظہار ہوگا؟ تو یقیناً یہ جو علمی مجالس ہیں, ان مجالس کے قواعد کے مطابق طالب علم ہو وہ علم نافع ہے, اس پر عمل ہو, طلب میں اخلاص ہو. اور حدیث کا آخری جملہ, من ابطا بھی عمل ہو لم یسر بھی نصب ہو, آج جس کا عمل کمزور ہے, سست ہے, قیامت کے دن کوئی چیز اس کو تیز نہیں کر سکے گی. اگر قیامت کی تیزی چاہیے تو آج اپنے اندر تیزی پیدا کرو, عمل میں, عمل صالح میں, سستی نہ ہو, غفلت نہ ہو, بلکہ پوری ایک استعداد کے ساتھ, مستعدی کے ساتھ, ایک اچھی رفتار کے ساتھ, اخلاص اور سنت کو ملحوظ رکھتے ہوئے عمل کرو, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تمہیں تیز چلائے گا ہر مرحلے میں. قیامت کے مرحلے بڑے مہیب اور خطرناک ہیں, اور اگر جلدی جلدی جان چھوٹتی جائے اور بندے کو عافیت ملتی جائے, بہت بڑی کامیابی. قیامت کا ایک دن دنیا کے 50,000 سال کے برابر,
یہ دن کیسے کٹے گا؟ لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے خوش نصیب جنہیں وہ 50,000 سال کا عرصہ کیسے محسوس ہوگا، جیسے ظہر اور عصر کا وقفہ، 2-2.5 گھنٹے کا وقفہ. کچھ لوگوں پر یہ دن گزرے گا 50,000 سال کی طوالت کے ساتھ، اور کچھ پر 2-2.5 گھنٹے میں گزر جائے گا. کہ اس کی قدرت ہے نا، ایک ہی دن ہے، کچھ کے لیے لمبا اور کچھ کے لیے چھوٹا. اللہ تعالیٰ قادر ہے، ازداد کو جمع کرنے پر قادر، ایک چیز لمبی بھی ہو چھوٹی بھی ہو، یہ ہمارے فہم سے بہت اوپر. اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے. ان اللہ علی کل شے قدیر. پھر اس سے بڑھ کر کھلے صراط، لمبا اور طویل ایک پل جہنم کی پشت پر نصب ہوگا، وہاں بھی تیزی چاہیے. اور نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، بعض لوگ پلک جھپکنے کی طرح اس کو عبور کریں گے، بعض لوگ بجلی کی طرح، بعض لوگ آندھی کی رفتار سے، بعض لوگ سمندر کی لہروں کی رفتار سے، بعض لوگ بادلوں کی رفتار سے، بعض لوگ گھوڑوں کی رفتار سے اس کو عبور کریں گے. اور کچھ لوگ گریں گے، مریں گے، پڑیں گے، سنبھلیں گے، اٹھیں گے، اور پتہ نہیں کتنے عرصے بعد اس کو عبور کرنے میں کامیاب ہوں. یہاں تیزی چاہیے. تو یہ نبی علیہ السلام کی یہ جملہ بڑا قابل غور ہے، من ابطا بی عملہ لم یسر بہ نسبہ. آج جس کے عمل کی سواری کمزور ہے، قیامت کے دن اس کا مال، اس کا نسب، اس کا خاندان، اس کے زمین اور دنیا کے عہدے اسے تیز نہیں چلا سکیں گے. وہاں اگر تیزی چاہیے تو آج عمل کی تیزی مطلوب ہے، عمل کے بغیر کوئی چارہ کار نہیں. یہ بات آپ نے کھول کھول کر بتا دی، اپنی برادری کو بتا دی، خاندان اپنے قریش کو بتا دی، آل عبد المطلب کو بتا دی، آل ہاشم کو بتا دی، اپنی پھوپھی کو بتا دی، اور سب سے بڑھ کر اپنے جگر گوشہ فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دی کہ قیامت کے دن عمل کام آئیں گے، میں تمہارے کسی کام نہیں آ سکوں گا. تو کوئی نصب، کوئی عہدہ تمہیں تیز نہیں چلا سکے گا آج اگر عمل میں سستی ہے. تو پوری قوت کے ساتھ عمل کے میدان میں داخل ہو جاؤ. یہ آخری جملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا بہت ہی قابل غور ہے، ہمیں غور و فکر کی دعوت دیتا ہے. عمل میں تیزی ہو، برق رفتاری ہو، اور انسان عمل کرے ایک انتہائی بہترین استعداد کے ساتھ، کوئی کمی نہ ہو، کوئی سستی نہ ہو، کوئی غفلت نہ ہو، ورنہ یہ غفلت قیامت کے دن جان لیوا ہوگی. اس طرح یہ حدیث مکمل ہوئی اللہ کی توفیق سے. اللہ تعالی ہمیں صحیح فہم کے ساتھ صحیح عمل کی توفیق عطا فرما دے. اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائے، ہمارے گناہوں کو بخش دے. جو پیارے پیغمبر کے فرامین ہم نے سنے، اللہ تعالی ان پر ایک عملی جو ہے وہ ایک اظہار اور عملی طاقت اور قوت ہمیں عطا فرما دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.